अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये इस्लामी तारीख़ का 37वां दर्स है, मलका सबा का इस्लाम लाना। मलका सबा बिल्क़ीस ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शान और शौकत का हाल सुनकर इनकी खिदमत में हाज़िरी की तैयारी शुरू कर दी। उधर इसके आने की इत्तला वही के ज़रिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिल गई। उन्होंने एक वज़ीर के वास्ते से पलक झपकते ही मलका का तख्त शाही मंगा लिया और इसकी थोड़ी सी शक्ल और सूरत बदल दी। जब मलका दरबार में पहुंची तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या तुम्हारा तख्त ऐसा ही है? मलका ने कहा, गोया ये वही है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक महल तामीर कराकर इसके सहन में एक बड़ा हौस बनवाया और पानी से भरकर इसके ऊपर खूबसूरत शीशे का फर्श बिछाया था। देखने वालों को यह महसूस होता था कि सहन में पानी बह रहा है। जब मलका सबा सहन में पहुंची तो पानी देखकर इसमें दाखिल होने के लिए पिंडली से कपड़ा समेटा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, इसकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि पूरा सहन खूबसूरत शीशे से बनाया है। मलका की अक़ल पर यह सख्त चोट थी। अब इसने हकीकत हाल को समझा कि ये जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ हमें यकीन दिलाने के लिए है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ऐसी बेमिसाल चीज़ें अता करने वाली हस्ती एक ही है जो पूरी कायनात का मालिक है। फिर अपने कुफ्र और शिर्क पर शर्मिंदा हुई और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दस्त मुबारक पर ईमान ले आई। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगज़ीदा नबी और अम्बिया बनी इसराइल में से हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश इराक़ के मशहूर शहर निनवे में हुई। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसी शहर की हिदायत के लिए नबी बनाया था। यह कौम कुफ्र और शिर्क में मुब्तला हो गई थी। आप इन्हें एक अरसे तक एक अल्लाह की इबादत की दावत देते रहे, मगर उन्होंने आपकी दावत को कबूल ना किया। अज़ाब इलाही की बद्दुआ करके वहाँ से रवाना हो गए। आपकी बस्ती से रवाना हो जाने के बाद कौम पर अज़ाब इलाही के आसार दिखाई देने लगे। कौम को यकीन हो गया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के सच्चे नबी थे। लिहाजा कौम के तमाम लोग और उनके सरदार बस्ती से बाहर एक मैदान में जमा होकर खूब रोए और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी और शिर्क से तौबा की। अल्लाह ताला ने इनकी तौबा कबूल फरमाई और इन्हें अज़ाब इलाही से बचा लिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपनी कौम से नाराज़ होकर बस्ती से रवाना हो गए और दरियाए फ़िरात के किनारे पहुंचकर एक किश्ती पर सवार हुए। रास्ता में किश्ती तूफ़ानी मौजों में घिर गई और किश्ती के डूब जाने के आसार दिखाई देने लगे। तो किश्ती वालों ने अपने अक़ीदे के मुताबिक एक शख्स को दरिया में डालने का फ़ैसला किया। इसके लिए क़ुरा निकाला गया तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। इस तरह 3 मरतबा क़ुरा डाला गया और तीनों मरतबा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ही नाम निकला। तो इनको समंदर में डाल दिया गया। इसी वक्त एक बड़ी मछली ने इनको निगल लिया। फिर इनको एहसास हुआ कि अल्लाह के हुक्म का इंतज़ार किए बगैर इनका बस्ती से निकल जाना मुनासिब न था। लिहाजा उन्होंने मछली के पेट में ही तौबा इस्तग़फ़ार शुरू कर दी और कहने लगे, परवरदिगार तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैंने ही अपने ऊपर जुल्म किया है। अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल की और मछली ने इनको दरिया के किनारे उगल दिया। जब वो सेहतयाब हो गए तो फिर बहुक्म खुदाबंदी अपनी कौम के पास गए। कौम इनको देखकर बहुत खुश हुई और इनके हाथ पर इस्लाम कबूल कर लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा, थोड़े से पानी में बरकत। हज़रत ज़ियाद बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, एक सफ़र में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था। दौरान सफ़र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे पूछा, ए मेरे भाई, तुम्हारे पास कुछ पानी है? मैंने अर्ज़ किया, हाँ, मशकेज़े में है मगर थोड़ा सा है, वो आपको काफ़ी ना होगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसको किसी बर्तन में निकाल कर मेरे पास ले आओ। चुनाचे मैं गया और एक बर्तन में निकाल कर ले आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त मुबारक इसमें रखा। मैं देख रहा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उंगलियों के दरमियान से पानी का चश्मा फव्वारे की तरह फूटने लगा।
اور پھر سب نے اس سے وضو کیا۔ طبرانی کبیر 5147۔ اللہ کی قدرت۔ ڈالفن مچھلی۔ سمندر کی مچھلیاں انسان سے ڈر کر بھاگ جاتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ڈالفن نامی ایک مچھلی ایسی پیدا فرمائی جو مچھیروں اور غوطہ خوروں سے مانوس ہوتی ہے، ان کے ساتھ دوستانہ تعلق رکھتی ہے، شارک جیسی خطرناک مچھلی سے حفاظت کرتی ہے، چھوٹی مچھلیوں کو مچھیروں کے جال کی طرف دوڑا کر شکار کراتی ہے، پانی میں تربیت کرنے والوں کے ساتھ گیند کھیلتی ہے اور آدمی کے اشارے پر طرح طرح کے کرتب کرتی ہے۔ آخر ڈالفن کے اندر انسان کی محبت کس نے ڈالی؟ یقیناً یہ اللہ ہی کی قدرت کا کمال ہے۔ ایک فرض کے بارے میں بے نمازی کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا اسلام میں کوئی بھی حصہ نہیں ہے، اور بغیر وضو کے نماز نہیں ہوتی ہے۔ ترغیب الترہیب 771۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے اول جس چیز کا بندہ سے قیامت میں حساب ہوگا وہ نماز ہے۔ اگر وہ ٹھیک اتری تو اس کے سارے اعمال ٹھیک اتریں گے، اور اگر وہ خراب نکلی تو اس کے سارے اعمال خراب نکلیں گے۔ طبرانی فی الاوسط 1929۔ ایک سنت کے بارے میں گناہوں سے توبہ کرنے کی دعا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگتے تھے، اللہم اغفر لی جدی و ہزلی۔ ترجمہ، اے اللہ میرے جانے انجانے گناہوں کو معاف فرما دے۔ مسلم 6901۔ یہ بہت ہی اچھی دعا ہے، اللہم اغفر لی جدی و ہزلی۔ کتنی چھوٹی سی اور کتنے زیادہ معنی کتنے اچھے رکھتی ہے کہ یہ ہم جان کر گناہ کرتے ہیں وہ بھی معاف فرما دے، اور انجانے میں جو ہزاروں گناہ ہوتے ہوں گے جو ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم گناہ کر رہے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ گناہوں سے معاف فرما دے۔ اللہم اغفر لی جدی و ہزلی۔ مونچھ اور ناخن کاٹنے کا وقت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کی نماز سے پہلے مونچھ تراشتے، ناخن کاٹتے تھے۔ طبرانی اوسط 854۔ ایک اہم عمل کی فضیلت۔ ایک اہم عمل کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کیا گیا کہ بندوں میں سب سے افضل اور قیامت کے دن اللہ کے نزدیک سب سے بہتر کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو مرد اور عورت کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں۔ ترندی 3376۔ مسجد سے کوڑا کرکٹ دور کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسجد سے کوڑا کرکٹ صاف کرنا بڑی آنکھوں والی حوروں کا مہر ہے۔ یہ بھی ایک عمل کی فضیلت ہے، ایک اہم عمل ہے۔ طبرانی کبیر 2458۔ ایک گناہ کے بارے میں قرآن کو جھٹلانا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس شخص سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے اور جب اس کے بعد سچی بات قرآن آئے تو اس کو جھٹلائے۔ کیا ایسے کافروں کو ٹھکانہ جہنم میں نہیں ہوگا؟ سورہ زمر 32۔ مسلمان بھائی سے بول چال بند رکھنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اپنے مسلمان بھائی سے 1 سال بول چال بند رکھی، اس نے گویا اس کا خون بہا دیا۔ ابو داؤد 4915۔ دنیا کے بارے میں دنیا دشمنی کا سبب۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جب دنیا کی دولت کسی پر کھول دی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے بیچ آپس میں قیامت تک دشمنی اور بغض ڈال دیتے ہیں، اور میں ان سے ڈرتا ہوں۔ مسند احمد 94۔ خلاصہ، جب کسی کے پاس خوب مال و دولت جمع ہو جاتی ہے تو لوگ اس سے حسد کرنے لگتے ہیں، جس سے دشمنی پیدا ہوتی ہے۔ روز رزق حکمت خدا بندی سے ملتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اگر اللہ تعالیٰ اپنے سب بندوں کے لیے رزق میں زیادتی کر دیتا تو ضرور زمین میں فساد کرنے لگتے، لیکن وہ جس قدر چاہتا ہے اندازے کے مطابق روزی اتارتا ہے، اور وہ اپنے بندوں سے باخبر اور ان کو دیکھنے والا ہے۔ سورہ شورى 27۔ آخرت کے بارے میں 40 سال تک عذاب۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم میں بختی اونٹوں کی گردنوں کے برابر موٹے سانپ ہیں، ان میں سے ایک نے بھی 1 دفعہ ڈس لیا تو اس کا زہر 40 سال تک باقی رہے گا۔ اسی طرح جہنم میں حاملہ خنچروں کی مانند موٹے بچھو ہیں، ان میں جو کوئی 1 دفعہ ڈس لے گا تو اس کی تکلیف 40 سال تک محسوس ہوگی۔ مسند احمد 17270۔
اہل جنت کی بات چیت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جنت میں خدمت کے لیے ان کے پاس ایسے لڑکے آتے جاتے رہیں گے جو ان کی خدمت کے لیے خاص ہوں گے، اور حسن و جمال میں ایسے ہوں گے گویا وہ حفاظت سے رکھے ہوئے موتی ہیں۔ سورہ طور 24۔ طب نبی سے علاج، صحت اور بیماری کا راز۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا معدہ بدن کا حوض ہے اور جسم کی ساری رگیں اسی معدے سے سیراب ہوتی ہیں، لہٰذا جب معدہ صحیح ہوتا ہے تو رگیں پورے جسم میں صحت کو منتقل کرتی ہیں، اور جب معدہ خراب ہوتا ہے تو رگیں بیماری کو منتقل کرتی ہیں۔ طبرانی اوسط 4494۔ صحت کے لیے احتیاطی تدبیر۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے پینے کی چیزوں میں پھونک نہیں مارتے تھے اور نہ برتن میں سانس لیتے تھے۔ ابن ماجہ 3288۔ فائدہ اتباع کہتے ہیں کہ جو ہوا سانس کے ذریعے باہر نکلتی ہے اس میں مرض کے اعتبار سے لاکھوں جراثیم ہوتے ہیں۔ جب انسان برتن میں 3 پھونک مارے گا یا سانس لے گا تو وہ جراثیم اس میں پھیل کر صحت کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے، اور سننے والا یرحمک اللہ کہے، اور اس کے جواب میں چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ ابن ماجہ 3715۔ ایک بار اور سن لیجئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو الحمدللہ کہے، اور سننے والا یرحمک اللہ کہے، اور اس کے جواب میں چھینکنے والا یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہے۔ ابن ماجہ 3715۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے لگو تو عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا کرو، بے شک اللہ تعالیٰ جس بات کی تم کو نصیحت کرتا ہے یقین جانو وہی ہی سب سے اچھی ہے۔ سورہ نساء 58۔ آج بس اتنا ہی، انشاءاللہ آگے پڑھیں گے کل، اور آپ دعا کیجئے سب خیریت سے رہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو توفیق عطا فرمائے تو دین پر چلنے کی، اور اللہ پاک ہدایت دے لوگوں کو سیدھے راستے کی طرف۔ آمین۔